اگر بگی تیری دوستی تو پہلے خریدار تیرے ہم ہوں گے، تجھے خبر نہ ہوگی تیری قیمت پر تجھے پا کے سب سے امیر ہم ہوں گے، دوست ساتھ ہو تو رونے میں بھی ساتھ ہے، دوست نہ ہو تو محفل بھی سنسان ہے، سارا کھیل دوستی کا ہے میرے دوست، ورنہ جنازہ اور بارات ایک ہی سامان ہے۔